الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، محترم بھائیو، بزرگو اور دوستو، دین اور دین کا کام ایک نعمت بھی ہے اور ایک امانت بھی ہے. یہ اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت بھی ہے اور یہ اللہ کی ایک امانت بھی ہے. نحمدہ و نصلی علی رسول کریم، اما بعد، اخوانی فی اللہ، دین و جہد الدین نعمت و امانت من اللہ عز و جل. جیسے نعمت ہے ویسے ہی یہ امانت بھی ہے. كما هذا الدين نعمة كذلك أمانة من الله عز وجل. وحی کہلانے والے حضرت جبرائیل امین ہے، امین. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امین ہے. آپ کی امانت اور صداقت یہ آپ کے نبوت سے پہلے ظاہر ہوئی. پہلے آپ کی نبوت، امانت و صداقت آپ کی ظاہر ہوئی، پھر آپ کی نبوت آئی. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والتسلیم هو یاتی بالوحی فهو امین والذی انزل اللہ علیہ الوحی وهو امین وهو صادق المصدوق قبل بعثته الناس عرفوا انه صادق الامین صلی اللہ علیہ وسلم. تو میرے بھائیو، یہ ایک امانت ہے. فمعناه يا اخواني ان هذا الدين هو امانه. اس امانت کے تین حق ہیں. ولهذا الامانه ثلاثه حقوق. جن کو یہ امانت ملی ہے، دین ملا ہے، دین کا کام ملا ہے، دین کی محنت ملی ہے. یہ مجمع ماشاءاللہ کام کرنے والوں کا مجمع ہے. اسے دین کی محنت ملی ہے اس مجمع کو، تو اس محنت کے تین حق ہیں. من الذي وجد هذا الدين وجهد الدين وعرفوا جهد الدين فعليهم ثلاثه حقوق لهذا الدين. یہ کام کرنے والوں کو ملے. وهؤلاء كلهم ما شاء الله قائمون في العمل، ما شاء الله عمال لجهد الدين، فعليهم مسؤوليه، ثلاثه مسؤوليات لحق الدين. ایک اس امانت کی حفاظت کرنا، دوسرے اس امانت کو پہنچانا، تمام انسانوں تک پہنچانا. کیوں؟ کہ اس میں تمام انسانوں کا حق ہے، اسے تمام انسانوں تک پہنچانا ہے. جن تک پہنچی ہے ان کی ذمہ داری ہے اگلوں تک پہنچانا. اور تیسرا اس کا حق ہے، اس کے لیے اپنی جان، مال، اپنی قوت، صلاحیت، جو کچھ اللہ کی دی ہوئی ہے، وہ اس امانت کی حفاظت اور اس کے پہنچانے میں لگانا. اول حق علی القائمین فی الجہد علیہم حفاظت ہذا الدین، حفاظت ہذا الدین امانت عند جميع اکتاف الناس.
وثانيا تبليغ هذا الأمانة إلى من مع بعضكم، لأن هذا الدين لجميع البشرية، لجميع أفراد الأمة. فلذا ثانيا تبليغ هذه الأمانة إلى من مع بعضنا، وثالثا بذل المال والنفس لتبليغ هذا الجهد ولحفاظة هذا الجهد، بذل المال والنفس. صحابة كرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين نے قرآن اور اس کے الفاظ کی حفاظت تو کی، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کی بھی لفظ لفظ کی ہدایت حفاظت کی، اور جیسے سنا ویسے پہنچایا. ان صحابہ رضی اللہ عنہم وارضاہ كما حفظوا جميع الفاظ القرآن وكلمات القرآن هم حفظوهم، هكذا هم حفظوا كلمات الرسول صلى الله عليه وسلم، أحاديث النبوية صلى الله عليه وسلم هم حفظوهم وبلغوهم من كان بعدهم، من كان مع بعدهم، كما هم وجدوهم كذلك هم أدوا حق التبليغ. تو میرے بھائیو جس طرح اسی طرح جیسے یہ کام اور یہ محنت ہمیں ملی ہے، اس کو حفاظت کرنا اور اس کو پہنچانا اور اس کے لیے اپنی ساری قوت لگانا. كذلك يا اخواني في الله كما نحن وجدنا هذا الدين وجهد الدين نحفظه وكذلك نبلغه الى من مع بعدنا، ولذلك نضحي من اموالنا ومن انفسنا. اس میں ایک اہم چیز مشورہ ہے کہ ہم اپنے کو مشورے کا پابند بنائیں اور کوئی کام اپنی طرف سے نہ کریں، بغیر مشورے کے نہ کریں. لذلك امر مهم وضروري هو المشورة، اي كل واحد يكون تابعا للمشورة. أي واحد لا يعمل أي عمل بدون المشورة، بل هو يكون تابعا للمشورة. ورنہ انسان کا نفس پتہ نہیں اسے کہاں لے جائے گا. وإلا نفس الرجل لا يعرف إلى أين يأخذه. کیونکہ نفس تو برائی کی طرف ہی کھینچتا ہے. لأن النفس أمارة بالسوء يأخذه إلى المعصية. جیسے میگنیٹ لوہے کو کھینچتا ہے، ویسے نفس بھی انسان کو بگاڑ کی طرف کھینچتا ہے. كما مقناطیس يسلب الحديد الى نفسه، هكذا النفس ياخذه الى المعصيه. اور اس سب سے حفاظت مشورے کے تابع ہونا ہے. وحفاظتنا من جميع هذا الفساد لما يكون هذا الرجل تابعا للمشوره. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ کام شروع کیا، جب اس محنت کو امت میں شروع کیا، تو کوئی چیز انہوں نے اپنی ذات سے شروع نہیں کی. جو بات ان کے دل و دماغ میں آئی اسے انہوں نے اس دور کے بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے مشائخ کے سامنے پیش کیا کہ میں یہ کرنا چاہتا ہوں. کوئی بات جب کوئی کام پہ یہ کرنا چاہیے، جب ان کے دل دماغ میں آیا انہوں نے سب سے پہلے اس دور کے علماء اور مشائخ کے سامنے اسے پیش کیا، اور جب تک اس دور کے تمام بڑے بڑے علماء اور مشائخ متفق نہیں ہوئے انہوں نے اسے شروع نہیں کیا. لما شیخ الیاس رحمہ اللہ بدا هذا الجہد هو ما عمل ای شیء بذاته، ای شیء اللہ فتح على قلبه فهو قدم هذا الشیء عند جميع العلماء الذين كانوا في ذاك الزمان من العلماء الكبار، قدموا جميع الأشياء أمامهم بدون تأييدهم وبدون مشورتهم. هو ما عمل أي عمل بذاته أبدا قط. مرة الياس صاحب رحمة الله عليه زمانه میں ایک بڑا اجتماع ہوا. اس زمانے میں بڑا اجتماع تو ایسے ہی ہوتا تھا. تو مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس زمانے کے بڑے بڑے مشائخ کو، بڑے بڑے علماء کو اس اجتماع میں لے گئے اور ان سے عرض کیا کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کام کو قرآن حدیث کی روشنی میں دیکھیں، اور اس میں کی جو چیز
आप पसंद नहीं करेंगे कि ये मुनासिब नहीं है, मैं उसको नहीं करूंगा। जिसको आप मंजूर करेंगे उसे मैं करूंगा, और जिसको आप मंजूर नहीं करेंगे मैं उसे नहीं करूंगा। في زمان الشيخ الياس رحمه الله مرة أقيم اجتماع مثل هذا، فهو طلب العلماء هم يشاركوا في هذا الاجتماع، يشاركوا معه في الاجتماع، وقال لهم أن أتمنى أن تروا بعيونكم ما هو كيفية جهدنا يا الاجتماع، ماذا هو فيه، ماذا فيه صحيح وماذا هو الغلط، لو ترون شيئا فيه غلط فلا أفعله مرة أخرى أبدا قط، معناه التمس من فضلكم تأتوا معنا وتروا بأعينكم ما هو الصحيح وما هو الغلط، أنا كل عمل كل الأعمال برأيكم. مولانا يوسف صاحب الله نے ان کو بعد میں ان سے کام لیا، اور مولانا انعام صاحب اللہ نے ان سے بعد میں کام لیا، تو مولانا الیاس صاحب کوئی بھی بات ان کے ذہن میں آتی تھی تو ان دونوں حضرات کو، مولانا یوسف صاحب کو، مولانا انعام صاحب کو، उस ज़माने में दिल्ली में एक बहुत बड़े मुफ्ती थे जो तमाम हिंदुस्तान के मुफ्तियों के बड़े थे, और अक्सर हमारे हिंदुस्तान के मुफ्तियाँ ने किराम उनके शागिर्द हैं, मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, तो उनके पास मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह मौलाना यूसुफ साहब को, मौलाना इनाम साहब को भेजते थे कि हज़रत से जाके पूछ के हो कि ये काम मैं करना चाहता हूँ ये ठीक है ये ठीक नहीं है, जुज जुज उन्होंने उलमा से पूछ के किया। بعد زمان الشيخ الياس رحمه الله في زمان الشيخ الياس رحمه الله الله استخدم الشيخ يوسف والشيخ نام رحمه الله. الشيخ الياس في زمانه لما يأتي عليه أمر من الأمور أو جزء من الأعمال فهو يرسل الشيخ يوسف والشيخ نام الحسن رحمه الله في دلهي، واحد هناك واحد من المفتي من كبار المفتي في الهند اسمه كفاية الله رحمه الله، أكثر من العلماء تلاميذ هذا الشيخ، فكان يرسل في خدمته هؤلاء الشيخين شيخ يوسف وشيخ إنام، كانوا يذهبون في خدمته ويسأل أن شيخ الياس رحمه الله سألك ها أنا أريد أن أفعل هذا وهذا وهذا، هل هذا صحيح أم غلط؟ تدلني، لو صحيح فأنا أفعله، لو هناك شيء فتنبهني لا أفعل به. هكذا كان يعمل كل الأعمال بعد أن يصل من العلماء. तो ये मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपने को बड़े उलमा का पाबंद बनाया। أي معناه بهذا الترتيب شيخ الياس رحمه الله كلف نفسه تابعا لكبار العلماء. कोई चीज ذهن में आई फौरन नहीं चलाई उसे. أي معناه هو ما عمل أي عمل أي جاء في باله وفي طبيعته وهو أجرى به أبدا، هو ما فعل بهذا الترتيب شيء. تو یہ کام ہمارے کام کا یہ نہج ہے، یہ ہمارے کاموں کی ترتیب. فمعناه هذا هو نهج جهدنا وهذا هو ترتيب جهدنا، نسأل من العلماء ونراجع منهم وبعدين يعمل. پھر مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا زمانہ آیا، وبعد ذلك تو مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس جب کوئی اہم مسئلہ آتا تھا تو مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بھائی ہمارے کچھ مشورے والے رائے ویڑھ میں ہیں، کچھ مشورے والے حجاز مقدس میں ہیں. اس زمانے میں مولانا سید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ حجاز مقدس میں رہتے تھے، تو وہ مراد تھے، اور کچھ جو ہے وہ ٹونگی میں ہیں ککرائی میں. جب ہم سب جمع ہوں گے تو اس مشورے اس مسئلے پر ہم غور کریں گے. بعد زمان الشيخ الياس رحمه الله كانت المسؤولية على الشيخ يوسف رحمه الله، لما يحدث له أمر فعلى طول هو كان يقول بعض أحبابنا من أحباب المشورة هم في رايوند وبعض أحبابنا في حجاز المقدس، مراده كان السيد أحمد خان هو كان مقيم هناك، وبعض أحبابنا هم في تونغي، لما نجتمع كلنا في ذاك الوقت نحن نتشاور على هذا الموضوع ونفصل أي فصلة. أي معناه هو بذاته لا يفصل شيء حتى يجتمعون كل القدماء بعدين هو يفصل. هذا هو كان معموله طول الحياة كلها. اور یہ جمع ہونے کے تین موقع ہوتے تھے، رائیونڈ کا اجتماع،
टोंगी का इज्तिमा और हज, उसमें ये हजरत जमा होते थे। तो जो भी अहम उमूर होते थे वो उस वक्त तक के लिए मोखर कर किए जाते थे, और जब जमा होते थे सब तो फिर ये मशवरा होता था। وفي ذاك الزمان اجتماع قدماء اجتماع اهل الشورى ما كانت المواقع الا ثلاث مرات في اجتماع رايوند وفي اجتماع تونغي وفي الحج معناه في ذاك الزمان جميع من مهمات الامور يجمع الى هذا المواقع لما هم يجتمعون يتفكر ويتشاور حول الامور والا لا تو یہ ان دونوں بزرگوں کا معمول تھا، ماں الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کا بھی، مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ کا بھی، کہ ہر کام کو اس زمانے کے جو بڑے تھے اکابر تھے ان کے مشورے کے بغیر نہ کرنا۔ هذا المعمول كان كما كان لشيخ يوسف رحمه الله كذلك كان لشيخ انام الحسن نفس الترتيب، اي معناه هم كانوا يراجعون من العلماء والكبار ومن اهل الشورى بعدين يفصلون شيئا۔ پھر مولانا انام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا زمانہ آیا تو انہوں نے باقاعدہ ایک مشورے کی جماعت بنائی۔ ولما جاء زمان شيخ انام الحسن رحمه الله فهو بالضبط رتب جماعة للمشورة شورى بنائی، اي هو كون الشورى۔ اور مولانا انعام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ہدایات میں لکھا ہوا ہے کہ کام اب اتنا بڑھ گیا، مختلف قومیں مختلف ملکوں کے اور مختلف قوموں کے لوگ کام میں آ گئے، اور دنیا کے کونوں کونوں تک یہ کام پہنچ گیا، اتنے بڑے کام کی ذمہ داری کسی ایک فرد کے بس میں سنبھالنا نہیں ہے، کوئی ایک فرد اس کے بس میں اتنی بڑی ذمہ داری کا سنبھالنا ایک فرد کے بس میں نہیں ہے، لہذا ایک جماعت ہونی چاہیے کہ جو پوری جماعت مل کر اس کام کو سنبھالے، کیونکہ یہ کام بہت اللہ نے بڑھا دیا، ملکوں میں پہنچا دیا، مختلف ملکوں کے مختلف قوموں کے مختلف زبانوں کے لوگ الحمدللہ اب اس کام میں آ رہے ہیں، کام کو لے کر چل رہے ہیں، اس پورے کام کی نگرانی کے لیے ایک جماعت ہونی چاہیے۔ وفي ارشادات شيخ انام الحسن رحمه الله في ملفوظاته مرقوم انه قال في زمننا هذا، اي في زمن الشيخ انام الحسن، ان هذا الجهد انتشر في بلدان العالم في جميع البلاد ما شاء الله، ومن مناطق شتى الناس يحضرون ويفهمون هذا الجهد وينتشرون في بلاد العالم، الان انتشر الى انحاء العالم، الان ما بقي هذا المزاج ان يحمل هذا المسؤوليه شخص واحد، بل لا بد له ان بعض الاحباب يحملون هذا المسؤوليه ويراقبون هذا الجهد كيف يراقب هذا تحت المشوره، فلذا هو رتب واحد جماعه، اي معناه هو كان يريد ان لا الان ما بقي هذا الترتيب ان يحمل مسؤوليه جميع هذا الجهد واحد شخص، فلذا مناسب ان يراقب هذا الجهد تحت جماعه المشوره۔ چنانچہ پورے ملک میں پورے عالم میں جہاں جہاں امیر تھے وہاں انہوں نے ان کے ساتھ شورا بنائی، اور جہاں امیر نہیں تھے وہاں مستقل شورا بنائی۔ ولذا في ذاك الزمان في البلدان هناك كان من الاول امير فهو زاد معه اهل الشورى، اي عين هناك اهل الشورى حتى هو هذا الامير يتشاور معهم، والبلاد الذي ما كان يوجد هناك امير من الاول فهو اصلا على طول هو كون شورى، عين بعض الاحباب في الشورى، تمام دنیا کے ملکوں میں شورا بنائی، وهذا الترتيب كان لجميع بلدان العالم، فرانس میں شورا بنائی، في فرنسا ايضا رتب الشورى كون الشورى، انگلینڈ میں حافظ پٹیل صاحب امیر تھے ان کے ساتھ شورا بنائی، وفي انگلترا كان حافظ پٹیل هو امير ولكن مع ذلك عين معه بعض احباب في الشورى، بنگلہ دیش میں مولانا عبدالعزیز صاحب امیر تھے ان کے ساتھ شورا بنائی، وفي بنگلہ دیش كان مولانا عبدالعزیز هو امیر ولكن مع ذلك عين معه احباب الشورى، تمام ملکوں میں مولانا انعام الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ نے شورا بنائی، کہیں امیر تھے ان کے ساتھ شورا کو جوڑ دیا،
اور کہیں امیر نہیں تھے وہاں شورا بنائی. على هذا الترتيب في جميع بلاد العالم شيخنا مولى حسن كون الشورى. لو كان هناك من الأول أمير فزاد معهم بعض الأحباب بالنسبة للشورى، ولو ما كان من هناك أميرا من الأول فهناك من الأساس هو رتب الشورى. چنانچہ سارے عالم میں تمام ملکوں میں برا انعام صاحب نے شورا بنائی، شورائیں بنائی. فمعناه بهذا الترتيب رتبت شورى في جميع بلدان العالم. اور ان سب کی نگرانی کے لیے جو ذمہ دار جو پرانے بزرگ تھے مولانا الیاس صاحب اور ان سب کے زمانے کے، ان میں سے ایک شورا بنائی جو تمام عالم کے کام کی نگرانی کرے. ولمراقبت هذا الجهد ولمراقبت جميع الامور شیخ انام الحسن اختار بعض الاحباب الذين كانوا من مصاحب الشيخ الیاس ومن مصاحب الشيخ يوسف رحمه الله، بعض الاشخاص عينهم لشورى العالمي، هم يراقبون جهود كل العالم وكذلك جهود جميع البلدان. اور اپنے آپ کو اس شورا کا پابند کر کے بتلایا. بذاته هو كان ما شاء الله مسؤولا، ولكن مع ذلك هو صار تابعا لهذا الشورى الذي هو رتبه. کبھی کوئی بات اپنی طرف سے نہیں طے کی. هو ما فصل شيئا بذاته بعد ترتيب الشورى. جب کوئی بات پیش آتی تو کہتے بھائی مشورے بھائی مشورے میں رکھو. في اي وقت ما يحدث شيئا فلا تلك ان يقول دعوا هذا الامر في الشورى. کبھی کل مشورے میں لو. اي معنى هو ان تضعون هذا الامر غدا في الشورى. في المشورة. ایک مرتبہ مرنا انعام صاحب شیخ الحدیث کے پاس گئے. شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ. مرة شيخ انام الحسن ذهب الى شيخ الحديث مولانا محمد زكريا رحمة الله عليه، جنہوں نے 48 سال حدیث کی کتابیں پڑھائیں. الذي درس 48 سنة كتب الحديث، جنہوں نے ہماری فضائل کی کتاب لکھی. الذي الف هذا الكتاب فضائل اعمال وفضائل صدقات. یہ مولانا الیاس صاحب نے مولانا شیخ الحدیث سے کہہ کر لکھوائیں کہ یہ لکھو. هذا هو كتب اي الف بامر الشيخ الياس، ان الشيخ الياس رحمه الله هو امره ان يكتب على هذا الانابيب لتربيتنا هذه الكتب، فهو كتب بامر الشيخ الياس. تو ایک مرتبہ مولانا انعام صاحب شیخ الحدیث کے پاس گئے تو شیخ الحدیث نے مولانا انعام صاحب سے پوچھا کہ اب تو آپ بہت بڑے آدمی ہو گئے ہو، حضرت جی بن گئے ہو، تو حضرت جی کے بننے سے تمہارے اندر کیا فرق آیا؟ کیونکہ آدمی جب بڑا ہو جاتا ہے اس کے اندر بہت تبدیلی آ جاتی ہے. تو یہ مطلب تھا کہ کیا تمہارے اندر تبدیلی آئی. تو شیخ انعام نے عرض کیا کہ حضرت جی بننے سے پہلے میری ایک رائے ہوتی تھی، اب میری کوئی رائے نہیں ہے، جو مشورے والے طے کرتے ہیں وہ میں کر لیتا ہوں. لما حضر في خدمة الشيخ زكريا شيخ إنام الحسن، فشيخ الشيخ زكريا رحمه الله سأل من شيخ إنام الحسن رحمه الله: الآن أنت صرت رجلا كبيرا، صرت حضرت جي، فمعناه لك شأن، فماذا وجدت في طبيعتك بعد أن صرت حضرت جي؟ فعلى طول هو قال شيخ يقول: عامة لما يكبر الرجل فينقلب طبيعته ويتغير طبيعته. فالشيخ إنام الحسن رحمه الله أجاب وقال: قبل أن أعين له هذه المسؤولية كان لي رأي، ولكن بعدما عينت على هذا فما بقي لي رأي، أهل المشورة ما يعينون فأنا أفصل على ذلك، أي أنا أكون تابعا لهم، ما بقي لي رأي، أي هكذا هو تابع تحت المشورة. يصف مسجد وار جماعتوں کے ساتھی بیٹھے ہیں، اپنی رائے چھوڑ دینا آسان کام نہیں ہے. هؤلاء كلنا ما شاء الله اهل جماعه المسجد، ترك راينا هذا ليس سهل، لو واحد يترك ان رايه هل هذا سهل؟ ليس سهل هذا. بھائی آپ تو روز دیکھتے ہو مشورے میں کہ آدمی بار بار اپنی بات سمجھاتا ہے، بار بار سمجھاتا ہے، گویا کہ لوگ اس کی بات سمجھ ہی نہیں رہے ہیں. انتم تشاهدون وترون كل يوم في جماعة المسجد، لو واحد يضع رأيه لا يقبل،
مرارا وتكرارا يقدم ويفهم ويصر كأن الجالسون لا يفهمون رأيه. هكذا يكون الشيطان. أي معناه ترك الرأي ليس سهل. آدمیکو اپنی رائے پر اصرار ہوتا ہے. عام مثلا کل واحد یسر فی رائے ہی کہ میں جو سمجھتا ہوں وہ دوسرے نہیں سمجھ رہے ہیں. ایمانو اللذی انا فہمتو ما فہمہ الاخرون. ارے بچہ رائے نہیں چھوڑتا اپنی. آج فی زمانینا ہذا الولد ہو لا یترک رائیہ. اس کی ماں کے سامنے اس کی بچی رائے نہیں چھوڑتی. امام الوالدہ بنت ما تترک رائیہا ہی ایدن تو سر. اور باپ سے بیٹا کہتا ہے نہیں ابا میری تو یہی رائے ہے. ولی والد یقول الولد یا والدی هذا هو رائی. تو اتنا بڑا آدمی جس کو عالم کا اللہ نے بڑا بنایا وہ اتنا اپنے کو نیچے لائے اور تابع کرے کہ اب میں نے رائے چھوڑ دی. جو تو جو ساتھی طے کرتے ہیں میں اس پر عمل کر لیتا ہوں. فهذا الرجل الكبير كان له شأن فهو يقول أنا تركت رأيي ما بقي رأيي أنا أرى على أي شيء اتفق أهل الشورى أنا أكون تابعا لهم وما بقي لي رأي تركت رأيي. رحمة الله عليه. وہ بہت بڑے شیخ بھی تھے بہت بڑے عالم بھی تھے بہت بڑے محدث بھی تھے. برسوں بخاری پڑھائی. اتنا بڑا آدمی اپنی رائے چھوڑ دے. مع ذلك انه كان عالم كبير وشيخ كبير وكان حضرت ومع ذلك هو يترك رايه. كيف هذا؟ اور یہ صحابہ کی ترتیب ہے. وهذا من ترتيبات الصحابه من ترتيب الصحابه رضي الله عنهم وارضاه. ایک قافلہ آیا اس ایک قافلے کا سردار آیا اس نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے عرض کیا کہ یہ زمین بیکار پڑی ہوئی ہے کسی کام میں نہیں ہے نہ اس میں کوئی کھیتی ہے آپ یہ بنجر زمین مجھے دے دیجئے میں اسے ڈیولپ کروں گا. آج کل ہوتے ہیں نا ڈیولپ کرنے والے زمینوں کو. تو اس سردار نے آ کر حضرت ابو بکر صدیق سے عرض کیا کہ آپ مجھے یہ زمین دے دیجئے میں اسے ڈیولپ کروں گا. حضرت ابو بکر نے سوچا کہ بیکار زمین پڑی ہوئی ہے چلو یہ اس کو کام میں لائے گا. انہوں نے لکھ تو اس نے عرض کیا کہ آپ مجھے لکھ دیجئے. تو حضرت ابو بکر صدیق نے لکھ دیا کہ یہ زمین اسے دے دی جائے. اس پر گواہ بنایا حضرت عمر کو. وہ شخص گواہ کے پاس دستخط لینے آیا کہ بھائی یہ زمین مجھے امیر المومنین نے دی ہے اور تمہیں گواہ بنایا ہے تم دستخط کر دو. حضرت عمر نے وہ پرچہ لیا پڑھا وہ پڑھ کے اسے پھاڑ دیا. اس آدمی کو بڑا غصہ آیا کہ امیر المومنین نے میرے نام میں ایک زمین دی ان کا تو کام صرف گواہی ڈالنا تھا اور ان کو کیا اختیار تھا کہ یہ پھاڑ دیں. تو سیدھے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کے پاس آیا. اس نے آ کر حضرت ابو بکر سے عرض کیا کہ امیر آپ ہیں یا عمر ہیں؟ انہوں نے کہ وہ کتنی بڑی بات ہے. حضرت ابو بکر جواب دیتے ہیں کہ بھائی اگر وہ چاہتا تو وہ امیر بن جاتا اس نے مجھے بنا دیا. مرة جاء القافلة في خدمة ابي بكر رضي الله عنه فاميرهم قال لي ابو بكر رضي الله عنه هذا الارض الذي نرى هذا هكذا متروك لماذا ما تعطيني حتى اصلحه وازرع فيه. ابو بكر رضي الله عنه رأى نعم هذا الأرض هكذا متروك لماذا ما أعطيه؟ فهو أعطاه ولكن هو قال لابد أن تكتب لي أن هذا الأرض لي فهو كتب ولكن قال لابد عليه أن تشهد عمر رضي الله عنه فهو ذهب في خدمته وقال أن أبو بكر رضي الله عنه آتاني هذا الأرض فأنت توقع عليه واستشهد في حقه. فعمر رضي الله عنه قرأ هذه الرسالة ولا تلشقه فهذا الرجل الذي أعطي هذا الأرض غضب ورجع غضبان في خدمة أبو بكر رضي الله عنه فماذا قال؟ هل أنت أمير؟ أو عمر رضي الله عنه هو الأمير؟ عجيب. فكيف كان جوابه؟ هذا الرجل الكبير وكيف كان جوابه؟ فهو قال
لو هو كان يريد يكون اميرا ولكن هم الذي امرني عينوني على الاماره انا ما كنت ولكن هم الذين عينوني على هنا اي معناه كيف هو ترك رايه واصلح كل الكلام الموضوع اي معناه ترك الراي هذا هو سنه الصحابه رضي الله عنهم وارضاه ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے تشکیل کی کہ اللہ کے راستے میں چلنا ہے بولو کون تیار ہے اور صحابہ کو تیار کیا ایک بڑی جماعت تیار ہوئی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس جماعت کو لے کر چلے مدینے کے باہر چلے اور باہر جا کے قیام کیا ابھی تک کسی کو پتہ نہیں کہاں جانا ہے حضرت عمر امیر المومنین ہے تشکیل کر رہے ہیں لوگ تیار ہو رہے ہیں قافلہ بن گیا جماعت بن گئی اور جماعت کو لے کے نکل گئے مدینہ کے باہر پہنچ گئے اب تک یہ نہیں پتا کہاں جانا ہے جماعت بن گئی نکل گئی یہ نہیں معلوم کہاں جانا ہے تو اب صحابہ کہنے لگے کہ بھائی امیر المومنین سے پوچھ تو لو کہاں جا رہے ہیں تاکہ اس کے اعتبار سے کوئی تیاری کرنی ہو تو ہم کر لیں لیکن کسی کو ہمت نہیں پوچھنے کی حضرت عبد الرحمن بن عوف اور حضرت عثمان رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یہ دو ایسے تھے کہ حضرت عمر سے بات کر لیتے تھے تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے عرض کیا کہ امیر المومنین عرض انہوں نے لوگوں سے کہا کہ میں پوچھوں گا ٹھہر جاؤ میں امیر المومنین سے معلوم کر لوں گا کہ ہم کہاں جا رہے ہیں تو انہوں نے آ کے حضرت عمر سے پوچھا کہ امیر المومنین آپ نے لوگوں کو تیار کیا جماعت بنائی نکل گئے مدینے سے باہر یہ تو بتائیے کہاں جا رہے ہیں لوگوں کو پتا تو چلے کہاں جا رہے ہیں تاکہ اس کے اعتبار سے وہ تیاری کر لیں تو حضرت عمر نے فرمایا کہ میرا ارادہ فارس کی طرف جانے کا ہے کہ روم کی طرف تو جماعت چلی گئی ہے فارس کے رخ پر جماعت نہیں گئی میں چاہتا ہوں اب فارس کے رخ پر جماعت جائے مرة في زمان عمر رضي الله عنه وارضاه هو شكل الناس للخروج الناس استعدوا وكونت الجماعة للخروج وهو أخذهم إلى خارج المدينة وأي واحد منهم ما يعرف إلى أين نحن نذهب على تشكيله الناس استعدوا وخرجوا معه خارج المدينة وهم كانوا قائمين واقفين في مقام والناس كانوا يريدون أن يعرفوا إلى أي جهة نحن نذهب حتى نحن نجهز الأغراض أغراض السفر ولكن ما كان همة لأي واحد أن يسأل من عمر رضي الله عنه وأرضاه ولكن عثمان رضي الله عنه وعبد الرحمن رضي الله عنه كلاهما كان يسألان فعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه سأل قال للناس توقفوا أنا سوف أسأل من عمر رضي الله عنه ماذا نيتك إلى أين تريد فهو سأله يا عمر رضي الله عنه ماذا نيتك وإلى أين تريد حتى الناس يجهزوا أغراضهم للسفر فعمر رضي الله عنه أجاب قال إلى جانب الروم ذهبت الجماعة فالآن نيتي إلى الفارس أي نسافر يكون هذا سفرنا إلى جهة الفارس تو انہوں نے عرض کیا کہ آپ صحابہ کو بتائیے تو حضرت عمر آئے صحابہ کو جمع کیا اور یہ فرمایا کہ میں فارس کا ارادہ کرتا ہوں باقی ایک بات بتاؤ کہ میں تمہارے ساتھ چلوں یا میں کسی کو ذمہ دار بنا کر بھیجوں اور مدینہ منورہ میں رہ کر میں تمہاری جماعتوں کی ترتیب دیتا رہوں کیوں کہ جماعتیں تو پوری دنیا میں کام کر رہی تھیں کہاں کہاں صحابہ کی جماعتیں دین کا کام کر رہی تھیں تو ایک آدمی کو مرکز پر رہ کر ان کی ترتیب دینی تھی تو میں آپ کے ساتھ چلوں یا میں مدینہ منورہ میں رہ کر جو جماعتیں روم میں اور مختلف جگہوں پر شام میں کام کر رہی ہیں اور تمہاری جماعت جا رہی ہے تو تم لوگوں کی ترتیب دو تو صحابہ نے سب نے مل کر رائے دی کہ امیر المومنین ارے آپ نے تو جماعت تشکیل کی ہے آپ نے جماعت بنائی ہے آپ نے تشکیل کی ہے آپ بھی ہمارے ساتھ چلیے سب کی رائے ہو گئی ففي ذاك الوقت عبد الرحمن بن عوف قال لعمر رضي الله عنه فعليك أن تخبر المجمع أنك تريد الفارس حتى هم يجهزوا
أغراض السفر، فقال طيب. فهو حضر أمام المجمع وأخبرهم أن نيتي فارس. لما أخبر فهو على طول سألهم سؤال أخرى، ماذا؟ ما رأيكم؟ هل أنا أمشي معكم أو أن أبقى في مدينة المنورة؟ والآن ما شاء الله جماعات ما شاء الله في مختلف الأماكن، فأنا أسكن في مدينة المنورة وأرسل أغراض والجماعات لتأييد هذه الجماعات، وناس والأفراد يحتاجون الجماعات، والآن ما شاء الله جماعات مشغول في أماكن مختلفة، فما رأيكم؟ هل أمشي معكم أو أمكث في مدينة المنورة وأكمل هذا الأمر؟ فعلى طول جميع الناس ماذا قالوا؟ يا أمير